نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اپنے رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ میرے جتنے بھی سننے والے ہیں ان سب کو رب کائنات سے تندرستی اور لمبی زندگیاں عطا فرمائے ہم سب کی ہر مشکل و پریشانیوں تنگ دستیوں میں ہمیں رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے ہمیں ذہنی روحانی جسمانی اذیت و تکلیف و بیماریوں سے نجات عطا فرمائے ہمیں ذہنی و روحانی سکون عطا فرمائے ہمیں بیمار دنیا سے بچا کر بیمار مدینہ بنائے اور جو ہم سب کے حقوں میں بہتر ہے میرا رب کائنات ہمارے لیے وہ عطا فرمائے اور جو ہمارے حقوں میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہم سب کے دلوں سے نکال دے اور ہم سب کو اپنی رضا پر راضی رہنے والا بنا دے آمین ثم آمین۔ آج میرے ساتھ مل کے اوپر سے ہم رمع دہرائی کریں گے اور جو آج کا ہمارا سبق ہوگا اس کو ہم جوڑوں کے ساتھ یاد کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والطور والنجم والضحى مزمل مدثر والتین والزیتون مطهرات قیمات حقت کفرت سجرت سعیرت احط بسط ود طائفات وقال طائفات نخلقكم اعجمي وعربي مجريها من راق بل رانا دنيا بنيان صنوان قنوان مسمى في الحج سجاجا وهاجا توابا والنازعات والناشطات والسابحات والسماء والطارق والترائب يا أيها الذين آمنوا اذكروا اذكروا نعمة الله عليكم همزة زر إي زال سين زبر سين زبر سا ميم ألي زبر ما إذا سما همزة نون بيش أن شين قاف زبر شق قاف تا زبر قط ان شقت اذا السماء ان شقت واو زبر وا ميم يا زبر ميا قاف زبر يق نون تا بيش نوت ومي يق نوت همزه زير اي سین زبر سین زبر سا میم الف زبر ما اذا سما حمزہ نون پیش ان شین قاف زبر شق قاف تا زبر قط ان شق قط اذا سما ان شق قط واو زبر وا میم یا زبر میا قاف زبر یق نون تا پیش نت و می یق نت۔ میں اپنے رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ جو ہم نے آج سبق یاد کیا ہے رب کائنات اس کو تا قیامت ہمیں یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو ہمارے دلوں میں محفوظ عطا فرمائے
और हमें इसकी बरकत और रहमत नसीब अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।